बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, पादरी संजीव रोबन साहब आजकल उन्हें इस्लाम के ख़िलाफ़ वीडियोज़ बनाने का जो शौक़ उन्हें चराया है, पहले उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एतराज़ात पर वीडियो बनाई, फिर ख़ातमुन नबीयीन पर वीडियो बनाई, और उनकी एक वीडियो जो कुरान करीम और बाइबल का तकाबल की है। वीडियो क्या है? हंसी का पिटारा है। कुरान करीम का और बाइबल का किसी तरह तकाबली मुआजना वो बनता ही नहीं है। बाइबल जो है वो तो हमारी रवायतों की किताबों का भी मुकाबला करने से कासर है। न्यू टेस्टामेंट जो है उसकी किताब जो है लूका की अंजील की इब्तदा होती है, तो जनाब लूका ये दावा करते हैं कि हमने ये रवायत किया है, हमने पहले लोगों से सुना, देखने वालों से उनसे देखने वालों ने देखा सुना, उसके बाद जिन लोगों ने सुना हमने उनसे सुना और इसको नकल किया। यानी रवायत करने का दावा मौजूद है, रावियों का इल्म ही नहीं। तो इनकी जो न्यू टेस्टामेंट है ना, इस न्यू टेस्टामेंट ये तो हमारी रवायतों की किताबों का मुकाबला भी नहीं कर सकता। इनका न्यू टेस्टामेंट हमारे मुहद्दिसीन ने जितनी एहतियात बरती है उसका भी मुकाबला करने से कासर है, मगर ये कुरान करीम के साथ जनाब तकाबल कर रहे हैं बाइबल का। खैर चले, जो इन्होंने किया हम देखते हैं इन्होंने क्या किया। आइए ज़रा इनका पहला एतराज़ सुनते हैं। ये जनाब इनके ये पहले आप ये वीडियो देखिए। कुरान शरीफ बाइबल मुकद्दस को तहरीफ शुदा कहता है या नहीं। और जब हम सूरा बकरा उसकी 109 आयत को पढ़ते हैं तो यहाँ पर हमें कुरान शरीफ के हवाला से बयान मिलता है कि जिस आयत को हम मनसूख कर दें या भुला दें, इससे बेहतर या इस जैसी और लाते हैं। क्या तू नहीं जानता कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। वो मुसलमान भाई जो 1400 साल से ये दावा कर रहे हैं, जो ये ललकार कर कहते हैं कि मसीहियों की किताब बाइबल मुकद्दस बदल गई है, मैं आपको दावे के साथ चैलेंज करता हूं, एक हवाला मुझे बाइबल मुकद्दस में से दिखा दें जहां पर बाइबल मुकद्दस के अंदर ये कहा गया हो कि खुदा ताला ने ये बयान रिकॉर्ड करवाया हो कि मैंने बाइबल मुकद्दस को बदल दिया है, या यहूदियों मसीहियों ने बाइबल मुकद्दस को बदल दिया है। एक हवाला मांग रहा हूं, सिर्फ एक हवाला पेश कर दें। इसके बरअक्स, इसके मुतजाद कुरान शरीफ खुद से ये दावा कर रहा है, और कुरान शरीफ के अंदर अल्लाह ताला खुद इस बात का इकरार कर रहे हैं। सूरा अल बकरा उसकी 109 आयत के अंदर जिस आयत को हम चाहते हैं बदल देते हैं या मनसूख कर देते हैं या बुला देते हैं, तो कुरान शरीफ के अंदर अल्लाह ताला खुद ये दावा कर रहे हैं कि हम जिस भी आयत को चाहते हैं कुरान के अंदर उसको या तो बुला देते हैं या फिर उसे बदल देते हैं या मनसूख कर देते हैं। एक ऐसा दावा हमें बाइबल मुकद्दस में से दिखा दें कि खुद हमारे मुसलमान भाई अक्सर औकात ये राग अलापते हुए नजर आते हैं कि कुरान शरीफ की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने लिया हुआ है। ये दावा करते हुए मुसलमान भाई हमें अक्सर औकात नजर आते हैं। तो अब कहां गई हिफाजत? जिस खालिक के सुपुर्द थी हिफाजत, वो खालिक ही ये दावा कर रहा है कुरान शरीफ के अंदर हम जिस भी आयत को चाहते हैं बदल देते हैं, मनसूख कर देते हैं।
جب آپ کا خالق، آپ کا اللہ، آپ کا خدا خود سے یہ اقرار کر رہا ہے کہ میں قرآن کے اندر رد و بدل کرتا ہوں، تو آپ کو اس سے بڑا اور کیا ایویڈنس چاہیے کہ قرآن مجید نے اپنے حق میں تو یہ خود اقرار کیا کہ میں بدل چکا ہوں، مجھ میں تحریف ہوئی ہے، مجھ میں اللہ تعالیٰ خود سے جب چاہتے ہیں آیتیں ڈال دیتے ہیں اور خود سے جب چاہتے ہیں نکال لیتے ہیں، منسوخ کر دیتے ہیں۔ پھر جناب آپ نے ان کو دیکھا، ان کے علم کا آپ نے اندازہ فرمایا۔ جناب یہ بات کر رہے ہیں منسوخ کی، اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ ان کو منسوخ کا معنی بھی نہیں پتا، ناسخ و منسوخ کا انہیں علم ہی نہیں، منسوخ کا معنی بھی ان کو نہیں آتا، چونکہ جس طرح کے دعوے کر رہے ہیں نا، یہ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ قرآن شریف خود دعویٰ کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اقرار کر رہے ہیں کہ جس آیت کو ہم چاہتے ہیں منسوخ کر دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں اللہ اقرار کر رہا ہے کہ میں قرآن کے اندر رد و بدل کرتا ہوں۔ یہ تو علم ہے ان صاحب کا۔ بھائی کلام اللہ کی، قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ تعالیٰ کو اختیار ہے کہ وہ اپنی کتاب میں پہلے کوئی حکم دیتا ہے اور اس کے بعد اس حکم کچھ مدت بعد اس پہلے حکم کو منسوخ کر کے نیا حکم دے دیتا ہے۔ اس میں کیا عرض ہے بھائی؟ تحریف اس چیز کا نام نہیں ہے، تحریف اس چیز کا نام ہے کتاب اللہ تعالیٰ کی ہو، اس میں اضافہ یہودی کریں، اس میں اضافہ پلوس کر دے، اس میں اضافہ یہ خود کر دیں، کوئی اور شخص اس میں اضافہ کر دے، تو اس کا نام تحریف ہے۔ کسی کی کتاب کا جو کوئی مصنف ہے اس کو حق حاصل ہے کہ وہ ایک دفعہ، دو دفعہ، بار بار اس کے میں کچھ بدل دے، کچھ نئی چیزیں لے آئے، کچھ پہلی چیزوں کو ختم کر دے، اس کا نام تحریف نہیں ہے۔ جناب کو ناسخ و منسوخ کا معنی بھی نہیں آتا اور تقابل کر رہے ہیں قرآن اور بائبل کا، پہلے کوئی تھوڑی تحقیق کر لیا کریں۔ ناسخ و منسوخ کا معنی نہیں آتا اور چیلنج ہے، چیلنج ہے، چیلنج ہے، اور پھر چیلنج کیا ہے کہ جی بائبل میں سے جی دیکھیں جی قرآن میں خدا منسوخ کر رہا ہے، بائبل میں سے ایک آیت دکھا دیں خدا نے کہا ہو کہ میں منسوخ کرتا ہوں۔ کبھی بائبل پڑھی ہو؟ آپ کو علم ہو نا اس بات کا، کبھی بائبل نہیں پڑھی آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے؟ بائبل میں اگرچہ یہ دعویٰ نہیں، مگر بائبل میں تو جگہ جگہ ناسخ و منسوخ موجود ہے کہ پہلے حکم کو منسوخ کر دیا اور نیا حکم دے دیا۔ نسخ کی کئی مثالیں جو ہیں وہ بائبل کے اندر موجود ہیں۔ مثال کے طور پہ حضرت نوح کی شریعت میں تمام جاندار اور ہر قسم کی ترکاری جو تھی وہ حلال تھی۔ آپ دیکھیں پیدائش 9:3 کے اندر، جبکہ حضرت موسیٰ کی شریعت میں خنزیر کو حرام قرار دیا گیا، بہت ساری چیزوں کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ احبار باب 11 دیکھے، استثناء باب 14 دیکھے۔ 2 بہنوں سے نکاح پہلے حلال تھا، آپ یعقوب نے دیکھیں 2 سگی بہنوں سے نکاح کیا، مگر شریعت موسوی میں یہ حرام قرار دیا گیا ہے۔ آپ احبار کی کتاب دیکھ لیں، احبار 18 میں۔ کس کو کہتے ہیں ناسخ و منسوخ؟ یہی ہے منسوخ، اسی چیز کا نام ہے۔ اچھا خیر، ہم آپ کو ایک نسخ کی دوسری قسم جو ہے نا وہ دکھاتے ہیں۔ مثلا خدا تعالیٰ جو ہے وہ سیدنا ابراہیم کو حکم دیتا ہے کہ اپنے بیٹے کو ذبح کریں، یہ پیدائش کی کتاب میں باب 22 ہے، اور یہ آپ دیکھیں خدا نے حکم دیا نا ان کو، پھر خدا نے اس حکم کو منسوخ کر دیا۔ اس کا نام ہے ناسخ و منسوخ، جس کو آپ تحریف کہہ رہے ہیں۔ تو یہ آپ کی بائبل کا جو خدا ہے یہ کیوں منسوخ کر رہا ہے؟ حکم دے کے کیوں منسوخ کر رہا ہے؟ اور پہلے حزقیہ کو مرنے کی خبر دی جاتی ہے، پھر اس کی گریہ ازاری کے سبب اس کی عمر 15 برس بڑھا دی جاتی ہے۔ 2 سلاطین 20 باب آپ دیکھیں ذرا، اس میں 1 تا 6 تک دیکھیں ذرا، یہ خدا نے پہلے یہ خبر کیوں دی اور پھر یہ منسوخ کر کے عمر کیوں بڑھائی؟ کیا یہ منسوخ نہیں ہوا؟ یہ حکم منسوخ نہیں ہوا۔ حضرت مسیح نے حواریوں کو پہلے صرف بنی اسرائیل میں تبلیغ کرنے کا حکم دیا،
सिर्फ बनी इसराइल में मना किया कि गैर कौमों की तरफ ना जाना, सामरियों के किसी शहर में ना जाना, इधर ना जाना, उधर ना जाना, मना किया। और फिर नया हुक्म दे दिया। वो नया हुक्म ये किसने इजाफा किया था हमें बता दें। अगर खुदा ने ये नया हुक्म दिया था तो ये पहला हुक्म मनसूख क्यों किया? अगर खुदा ने नहीं किया कि जाके सारी खलक को अंजील सुनाओ, तो फिर ये तहरीफ किसने की? ये मुझे बताएं, ये किस्सा नास्ख व मनसूख का है कि तहरीफ का है? अच्छा, फिर ये जनाब मनसूख की बात करते हैं। भाई खुदा ताला को हक हासिल है कोई एक हुक्म दे और उस हुक्म को वो मनसूख करके दूसरा हुक्म दे दे, इसमें तो कोई अर्ज नहीं है। अलबत्ता किसी को कोई हक हासिल नहीं है कि खुदा ताला के अहकाम हूँ, खुदा के हुक्म हूँ और उनको मनसूख करके खुदा नया हुक्म दे दे। मिसाल के तौर पे ओल्ड टेस्टामेंट न्यू टेस्टामेंट ओल्ड टेस्टामेंट के खिलाफ है। जगह जगह ओल्ड टेस्टामेंट में बाकायदा शरीयत के अहकाम मौजूद हैं। हजरत मसीह ने भी फरमाया कि कोई शरीयत का छोटे सा छोटा हुक्म भी मनसूख नहीं होगा। हजरत मसीह फरमाते हैं मनसूख नहीं होगा। जनाब पाल आ गए, जनाब पाल ने सारी शरीयत को लानत का नाम दिया। आज मसीही शरीयत पे अमल नहीं करते। क्यों नहीं करते? ये जनाब पाल ने अपनी तरफ से दिया या खुदा ने उनको हुक्म दिया था? पाल कोई नबी था? इस पे कोई वही आती थी? वहां तो कुरान में तो खुदा एक हुक्म देता है और उसको मनसूख कर रहा है ना, तो यहां तो पाल जो है वो जनाब मनसूख कर रहा है। सारी शरीयत मनसूख कर दी। खतने का हुक्म मनसूख कर दिया। खुदा ने पहले खतने का हुक्म दिया, मसीह को नहीं बताया खुदा ने कि खतने की अब जरूरत नहीं है। पाल जनाब आ गया, उसने खुदा के हुक्म को बातिल करार दे दी। यानी वो शख्स जो मसीह को लानती कहता है वो खुदा के हुक्म मनसूख कर रहा है। देखें जरा, कमाल हो गई है। पूरी शरीयत को मनसूख कर दिया, खतने का हुक्म मनसूख कर दिया, सबत का हुक्म मनसूख करके इतवार के दिन आज मसीही इतवार को इबादत करते हैं, जबकि खुदा का हुक्म बाइबल में सबत के दिन इबादत करने का हुक्म है, यानी हफ्ते के दिन। किसने ये मनसूख की? जनाब को ये मनसूख का नासख व मनसूख का जनाब को मानी भी नहीं आता। और ये अफसोसनाक बात है। दावे बड़े बड़े, चैलेंज बड़े बड़े कि देखें जी कुरान मजीद ने, अब ये दावा सुने ज़रा इनका गौर से, कुरान मजीद ने अपने हक में इकरार किया कि मुझ में तहरीफ हुई है, मुसलमानों का अल्लाह कहता है मैं बदल देता हूँ। ये तो आपका इल्मुल कलाम है, ये तो आपका जनाब कुछ पढ़ लें, खुदा के लिए कुछ पढ़ लें। मनसूख का मानी आपको नहीं आता, मनसूख को आप तहरीफ करार दे रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ जनाब पादरी साहब, मनसूख का मानी है एब्रागेटेड, मनसूख का मानी है कैंसल्ड। यानी एक हुक्म दिया, बाद में उस हुक्म को कैंसिल कर दिया, उसकी ज़रूरत पूरी हो गई, उसको कैंसिल कर दिया। जबकि तहरीफ कहते हैं करप्शन को, तहरीफ करप्शन को कहते हैं, अल्ट्रेशन को कहते हैं, टेम्परिंग को कहते हैं। जो मनसूख है वो कहते हैं कैंसल्ड को, किसी हुक्म को कैंसिल कर देना। तो पहले वीडियो बनाने से पहले कुछ थोड़ी तहकीक कर लिया करें, कुछ पढ़ लिया करें, फिर उसके बाद जो है ना वो जनाब कुछ बात किया करें। तो ये जो आपका नासख व मनसूख के हवाले से था, तो वो न्यू टेस्टामेंट ने तो सारे ओल्ड टेस्टामेंट को मनसूख कर दिया है। बल्कि आप लोगों ने तो खुदा का पहला हुक्म भी मनसूख कर दिया है और औरत के बच्चे को खुदा बना लिया है, शरीयत की सारी बातों को मनसूख कर दिया है। और जो नजात का तरीका ऐहदनामा कदीम में था वो सारा मनसूख करके न्यू टेस्टामेंट में एक नया खुद साख्ता और बुत परस्तों से लेके बना लिए। किसने मनसूख किया ये? लिहाजा मनसूख में और तहरीफ में फ़र्क कीजिए। फिर जनाब फरमाते हैं कि मुवत्ता इमाम मालिक की हदीस नंबर 328 है, सही बुखारी 328 है कि उसमें क्या है कि हज़रत जो है ना जी उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो फरमाते हैं कि हम कुरान करीम की आयत पढ़ा करते थे, कुरान करीम की आयत पढ़ा करते थे। ये पादरी साहब ने झूठ बोला है। ये सुने ज़रा पादरी साहब के अल्फाज। जब हम मजीद तहकीक करते हैं कुरान शरीफ के हवाला से कि आया
قرآن شریف اپنی اصل حالت میں ہے یا نہیں، بدلا ہے یا نہیں بدلا، تو ہمیں پتہ چلتا ہے موتا کی حدیث ہے 328، اس میں ہمیں لکھا ہوا ملتا ہے، اگر لوگ مجھے نہ کہتے کہ عمر بن خطاب نے قرآن میں اضافہ کر دیا ہے تو میں یہ آیت اس میں اضافہ کر دیتا کہ جب کوئی بوڑھا یا بڑھیا زنا کے مرتکب ہوں تو انہیں سنگسار کر دو۔ اور عمر بن خطاب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم یہ آیت قرآن میں جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کے اندر قرآن تھا پڑھتے تھے، لیکن آج کے اس دور حاضرہ کے اندر قرآن میں یہ آیت موجود نہیں ہے۔ اب کیوں نہیں ہے؟ کوئی مسلم بھائی ہی ہمیں بتا سکتا ہے، اہل اسلام سے تعلق رکھنے والا علماء ہی ہمیں بتا سکتا ہے، یا کوئی مشائخ ہی اسلامی ہمیں بتا سکتا ہے، مناظر ہی بتا سکتا ہے۔ اور ہمارے مسلمان بھائی تو کہتے ہیں کہ نہیں، ایسا تو ہوا ہی نہیں، قرآن کے اندر تو کوئی رد و بدل نہیں ہوا، جبکہ موتا کی یہ حدیث بھی کہہ رہی ہے کہ ہم یہ آیت قرآن کے اندر پڑھتے تھے، لیکن اب آج کے اس دور کے اندر جو قرآن ہے اس میں یہ آیت موجود نہیں ہے۔ اب کہاں گئی یہ آیت؟ مسلمان ہی بتا سکتے ہیں۔ اچھا، کہتے ہیں کہ جی ہم یہ قرآن کریم کی یہ آیت پڑھا کرتے تھے۔ پادری صاحب نے یہ جھوٹ بولا ہے، کہیں بھی حدیث میں کوئی ایسے الفاظ جو ہیں وہ نہیں ہے کہ ہم قرآن کریم میں یہ آیت پڑھا کرتے تھے یا یہ قرآن کریم کی آیت تھی، نہیں، بلکہ حدیث میں جو الفاظ ہیں ہم آپ کے سامنے حدیث نکال کے پڑھتے ہیں اور آپ کے لیے یہاں جو ہے نا وہ اوپر لگا بھی دیتے ہیں۔ تو پادری صاحب نا اصل میں جھوٹ سے جلال ظاہر کر رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی، حدیث ہے، ہم سکرین کے اوپر آپ کے لیے لگا دیتے ہیں، وہ آپ حدیث پڑھ لیں۔ یہ صحیح بخاری میں بھی 6829 نمبر پہ ہے، موطا امام مالک میں اندر 328 نمبر ہے۔ ایسا نہیں لکھا جیسا پادری صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم قرآن کریم میں پڑھا کرتے تھے، نہیں، ایسی بات نہیں ہے جیسا پادری صاحب نے دعویٰ کیا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ رجم کرنا حق ہے، مجھے یہ ڈر ہے اگر کوئی یہ نہ کہے کہ انہوں نے قرآن میں اضافہ کر دیا۔ یہ دیکھیں، یہ دلیل ہے کہ حضرت عمر فاروق جیسا شخص، اتنا بڑا شخص، وہ بھی اختیار نہیں رکھتا جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی رجم کے بارے میں، اس کو بھی قرآن میں اضافہ کر دے، وہ بھی اختیار نہیں رکھتا۔ یہاں پاک 14 خطوط انہوں نے بائبل میں شامل کر دی، خط بائبل بنا دی، کہ خط خدا کا کلام بنا دیا، کوئی نامعلوم کتابیں وہ خدا کا کلام بنا دی۔ یار کچھ یہ حدیث تو اس بات کی دلیل ہے کہ سیدنا عمر فاروق بھی اختیار نہیں رکھتے۔ تو حضرت عمر نے یہ نہیں فرمایا کہ ہم قرآن میں پڑھا کرتے تھے یا قرآن کی آیت پڑھا کرتے تھے، یہ آپ نے جھوٹ بولا، اور جھوٹ سے جلال ظاہر کرنا چھوڑ دیجئے۔ پھر جناب ان کا اگلا اعتراض ہے، وہ آپ سنیے، سورہ یونس ورس نمبر 94 کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ سورہ یونس 94 آیت میں ہمیں لکھا ہوا ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر انہیں کہتے ہیں کہ اگر آپ کو قرآن شریف کے حوالہ سے کچھ شک ہو تو یہودیوں اور عیسائیوں سے رجوع فرمائیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو قرآن شریف کے حوالہ سے کوئی شک ہو، آپ کو رہنمائی درکار ہو، تو مسیحیوں کے پاس جاؤ، یہودیوں کے پاس جاؤ۔ جبکہ ہم اس وقت کے زمانہ کے اندر دیکھتے ہیں کہ ہمارے مسلمان بھائی ہمارے پاس آنے کی بجائے، ہم سے سیکھنے کی بجائے، ہم سے رجوع فرمانے کی بجائے، وہ ہمارے اوپر ہی الزام لگاتے ہیں کہ آپ کی کتاب بدل گئی ہے، آپ کی کتاب تحریف شدہ ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے پیغمبر کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہودیوں کی طرف رجوع کریں، مسیحیوں کی طرف رجوع کریں اگر قرآن کے حوالہ سے کچھ بھی شک ہو تو۔ اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں قرآن کریم میں شک ہو تو مسیحیوں کے پاس جاؤ۔
پھر جھوٹ سے جلال ظاہر کیا آپ نے۔ یہاں سرے سے ایسی بات نہیں ہے کہ مسیحوں کے پاس جاؤ، یہ ایسی بات نہیں ہو رہی ہے۔ سورہ یونس آپ شروع سے پڑھیں، سورہ یونس کی آیت نمبر 2 پڑھیں۔ الزام کیا آپ کے اوپر جو ہے وہ اعتراض کیا ہے؟ جو مشرکین مکہ ہے نا، جو مکے کے لوگ ہیں، ان میں تو نبی نہیں آتے تھے، نبی تو آتے تھے اسحاق کی اولاد میں سے، تو وہ نبی کے بعد نبی آتے تھے۔ یہاں مدت بعد اسماعیل کے بعد کوئی نبی یہاں نہیں، عرب میں نہیں ہوا، تو یہ اولاد جو اسماعیل ہے، اولاد اسماعیل، ان بیچاروں کو نا علم نہیں تھا کہ نبی کیسے ہوتے ہیں، نبی کیا ہوتے ہیں، ان کو علم نہیں تھا۔ اب یہ مشرکین مکہ اعتراض کرتے تھے، اعتراض کیا کرتے تھے کہ ایک انسان کیسے نبی ہو سکتا ہے؟ انسان بلا نبی ہو سکتا ہے؟ نبی تو کوئی فرشتہ ہونا چاہیے یا اس کے ساتھ کوئی فرشتہ ہونا چاہیے۔ یہ متعدد جگہ پہ قرآن کریم نے ان کے اس اعتراض کو بیان کیا ہے۔ تو سورہ یونس کی دوسری آیت میں بھی ہے، آیت نمبر 2 میں بھی ہے۔ اس کے بعد قرآن نے دلائل دیے ہیں کہ بھائی نبی جتنے بھی آئے ہیں نا، وہ نبی انسان ہی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس میں حضرت نوح کا ذکر کیا، ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا اور دیگر انبیاء کا ذکر کیا کہ دیکھو ان کے واقعات، ان کے مشکلیں، ان کے مصائب، ان کو بیان کیا کہ دیکھو یہ سارے انسان ہی تھے، کھاتے پیتے تھے، انسان ہی تھے، انسان ہی نبی ہوتے ہیں۔ اور 94 آیت میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان انبیاء کا ذکر کر کے نا، نوح کا ذکر کر کے، حضرت موسیٰ کا ذکر کر کے، انبیاء سابقین کا ذکر کر کے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہو رہی، مشرکین مکہ کے اعتراض کا جواب دیا جا رہا ہے۔ اور ان کو جواب دیا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں علم نہیں تو اہل کتاب سے پوچھ لو کہ انبیاء انسان ہی تھے۔ یہ ہے بات اصل میں۔ یہ ابو جہل سے کہا جا رہا ہے، ابو لہب سے کہا جا رہا ہے، مکے کے ان مشرکوں سے کہا جا رہا ہے۔ آپ سورہ فرقان پڑھیں، آیت نمبر 7، آپ بنی اسرائیل کی 90-93 آیت پڑھیں، تو یہ اعتراض سورہ فرقان میں بھی ہے، بنی اسرائیل میں بھی ہے اور سورہ یونس میں بھی ہے۔ یہ مشرکین مکہ کا اعتراض ہے۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کرتے تھے کہ نبی بھلا انسان ہوتا ہے، ہم تو کسی انسان کو نبی نہیں مانتے، نبی تو فرشتہ ہونا چاہیے، وہ تو ہماری طرح جو ہے نا وہ محنت مزدوریاں بھی کرتا ہے، تیرا خاندان بھی ہے، تیرے بیوی بچے بھی ہیں، یوں تو ہمارے سامنے آسمان پہ چڑھ، اوپر سے کتاب لے کے آ، تیرے کو بغاوت ہونے چاہیے، تو کوئی نواب آدمی ہونا چاہیے، بھلا انسان بھی نبی ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ اہل کتاب سے پوچھ لو کہ نبی انسان تھے یا نہیں تھے، یہ بات کی جا رہی ہے۔ تو انبیاء ہمیشہ بشر ہی تھے، انسان ہی تھے، وہ کھاتے پیتے تھے، ان کے خاندان تھے۔ اگر تمہیں علم نہیں، اے مشرکو، مکے کے مشرکو، کافرو، اگر تمہیں علم نہیں تو جاؤ ذرا اہل کتاب سے پوچھ لو کہ جو نبی ہوتے تھے وہ کون ہوتے تھے۔ یہ بات کی جا رہی ہے۔ جہاں تک بات ہے کہ یہود و نصارہ سے کچھ پوچھ لو، تو یہود و نصارہ سے کچھ نہیں پوچھنا بھائی۔ قرآن کریم کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کی حقیقت بتا دی ہے، مغضوب علیہم والضالین۔ ایک لعنتی قوم ہے یعنی کہ یہودی، اور دوسرے گمراہ ہیں جنہوں نے عورت کے بچے کو خدا بنا لیا ہے، شریعت کو چھوڑ دیا ہے، خطرے کا انکار کر دیا ہے، تو غیر قوم بن گئے۔ تو مغضوب علیہم والضالین کہہ دیا۔ بلا کسی گمراہ سے اور لعنتی سے کوئی دین کا مسئلہ پوچھتا ہے؟ نہیں، بلکہ مسند احمد حدیث نمبر 14631 میں ہے کہ اہل کتاب سے کوئی مسئلہ نہ پوچھو، بھئی دین کا کوئی مسئلہ ان سے نہ پوچھو کیونکہ وہ گمراہ ہیں۔ مصنف ابن ابی شیبہ 30,613 حدیث ہے، بھئی اہل کتاب سے، یہودیوں سے، عیسائیوں سے کوئی مسئلہ دین کا نہ پوچھو کیونکہ یہ گمراہ ہیں۔ منع کیا گیا ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ ان سے کوئی مسئلہ نہ پوچھو۔ لہذا پادری صاحب کا یہ جھوٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ قرآن کریم میں شک ہو تو مسیحیوں کے پاس جاؤ۔ نہیں بھائی، یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو مشرکین مکہ ہیں، جو اعتراض کرتے تھے کہ انسان بھلا نبی ہوتا ہے، تو انہیں کہا جا رہا ہے کہ انسان نبی ہی ہوتے تھے۔ اگر تمہیں شک ہے تو جاؤ جا کے اہل کتاب سے پوچھ لو، ان کے ہاں تو بے شمار نبی آئے ہیں، ان سے جا کے پوچھ لو کہ نبی انسان ہوتے تھے یا نہیں ہوتے تھے۔ پھر جناب نے دوبارہ اعتراض کیا اور اس کو آپ نے منسوخ کو تحریف
का नाम दे दिया। मैं पहले भी इसका जवाब दे चुका हूँ कि जनाब पादरी साहब, ये क्या इल्म है आपका, आप मनसूख को तहरीफ करार दे रहे हैं। मनसूख में और तहरीफ में फ़र्क करना सीख लीजिए। कोई वीडियो बनाने से पहले अगर इल्म नहीं है तो किसी अहले इल्म से मशवरा कर लिया करें। शुक्रिया। मनसूख कैंसल्ड को कहते हैं और तहरीफ करप्शन को कहते हैं। ये फ़र्क आपको इल्म नहीं तो पहले इल्म हासिल किया करें। कुरान शरीफ का बाइबल मुकद्दस के हवाला से, यानी तुरैत के हवाला से, ज़बूर के हवाला से, सहाइफ़े अंबिया के हवाला से, इंजील मुनव्वरा के हवाला से क्या दावा है, क्या बयान है, और कुरान शरीफ क्या तुरैत की, ज़बूर की, इंजील की, सहाइफ़े अंबिया की तायद करता है या नहीं। तो जब हम सूरा अल-माइदा 46वीं आयत का मुताला करते हैं तो यहाँ पर हमें लिखा हुआ मिलता है, और हमने इनको इंजील दी जिसमें हदायत और नूर है। यानी कुरान शरीफ इस हवाला से मुसलमानों को बता रहा है, बल्कि पूरी दुनिया को बता रहा है कि इंजील मुनव्वरा ऐसी किताब है जिसमें हदायत भी है और नूर भी है। नूर का मंबा और मबदा है इंजील। और जब हम मज़ीद आगे बढ़ते हैं और कुरान शरीफ का मुताला करते हैं तो सूरा अल-मरान उसकी 3री आयत में हमें लिखा हुआ मिलता है, कुरान शरीफ ये बयान करता है कि इंजील शरीफ में तमाम बनी नौ इंसान के लिए हदायत है। यानी कुरान का ये दावा है, कुरान शरीफ ये बयान दे रहा है कि इंजील शरीफ के अंदर क्या है, हदायत है। और फिर जब हम मज़ीद आगे बढ़ते हैं तो हमें यह पता चलता है कि कुरान शरीफ ये भी कहता है कि इंजील वालों को जो कुछ अल्लाह ने इसमें नाज़िल किया है इसके मुताबिक हुक्म करना चाहिए, यानी इसके मुताबिक अमल करना चाहिए, इसके अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। ये कौन कह रहा है? ये कुरान कह रहा है, ये मुसलमानों की किताब कह रही है। यानी ये जो मैंने आपके सामने सिर्फ 3 हवाले कुरान शरीफ में से पढ़कर आपको बताए हैं, ये इस हवाला से तायद करते हैं कि इंजील शरीफ जो है वो हदायत और नूर का मंबा व मबदा है। कुरान ये दावा करता हुआ नजर आता है, जबकि दूसरी साइड हमारे मुसलमान भाई जो ना तो कुरान से वाकिफ हैं, ना ही हदीस शरीफ से वाकिफ हैं, और ना ही पैगंबर इस्लाम की जिंदगी से वाकिफ हैं, वो ये राग अलापते हुए नजर आते हैं। बाइबल बदल गई है, जबकि कुरान शरीफ ऐसा कोई भी दावा नहीं करता। मायदा में है जी कि अल्लाह ताला ने कहा कि हमने इनको अंजील दी, इसमें हदायत और नूर है। और आले इमरान 3 में अंजील में तमाम बनी नौ इंसान के लिए हिदायत है। फिर वही बात जो झूठी है कि पादरी साहब झूठ से जलाल ज़ाहिर कर रहे हैं। जो पहली बात है सूरह मायदा की आयत नंबर 46 है, इसमें है कि हमने इनको अंजील दी, इसमें हदायत और नूर है। बेशक इसमें हदायत और नूर है, और इनकी तहरीफ के बावजूद आज भी हदायत और नूर जो है वो मौजूद है। आप देखें कि जनाब वो हदायत और नूर क्या है? नूर शरीयत को कहा गया है, नूर की रोशनी में इंसान चलता है। नूर का मतलब है शरीयत, और शरीयत को तो आप लानत करार दे चुके हैं, शरीयत को तो आप जुठला चुके हैं। जैसे अल्लाह ताला ने कुरान करीम के बारे में कहा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा है, पास नूरुन व किताबुन मुबीन, तुम्हारे पास नूर और किताब मुबीन, यानी शरीयत और एक वाज़ेह किताब तुम्हारे पास आ गई। नूर से मुराद तो शरीयत है, तो शरीयत को आप लानत करार दे चुके हैं। ये आप उस हदायत और नूर से मुंह मोड़ चुके हैं। जनाब मसीह की तालीमात से आप इनकार करके, और आप जनाब पाल को अपना हादी और रहबर और रहनुमा बना चुके हैं, तो आप गुमराह हैं।
ہمارا تو یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ کوئی کتاب ہو، وہ ابراہیم علیہ السلام کا صحیفہ ہو، وہ انبیاء سابقین میں سے کسی کا صحیفہ ہو، وہ تورات ہو، وہ زبور ہو، وہ انجیل ہو، وہ ساری کی ساری ہدایت اور نور کا منبع ہے، سرچشمہ ہے، کیونکہ خدا تو ہدایت ہی دے گا، وہ تو شریعت دے گا، وہ تو نور دے گا، وہ تو ہدایت اور نور ہے۔ مگر اس ہدایت اور نور سے منہ موڑ لیا تو کس نے موڑ لیا؟ ان مسیحیوں نے موڑ لیا۔ ہم تو انہیں کہتے ہیں کہ اس ہدایت اور نور کی طرف آؤ، کیوں نہیں آتے اس ہدایت اور نور کی طرف؟ وہ ہدایت وہ ہے جو حضرت مسیح کی تعلیمات ہے، اور مسیح کی تعلیمات کیا ہے؟ کہ خدا ایک ہے۔ یسوع مسیح خود خدا کی عبادت کرتے تھے، وہ کہتے ہیں میں اوپر جاتا ہوں اپنے خدا اور تمہارے خدا کے پاس، اپنے خدا اور تمہارے، یہ ہے ہدایت، نور یہ ہے۔ اور طریقی کیا ہے؟ اندھیرا کیا ہے؟ کہ یسوع مسیح خدا ہے، یہ طریقی ہے۔ نور کیا ہے؟ یسوع مسیح خود دعا کرتے ہیں، خدا کی عبادت کرتے ہیں، خدا سے سجدہ کرتے ہیں۔ نور کیا ہے؟ حضرت مسیح کہتے ہیں کہ شریعت کے اوپر عمل کرو، چھوٹے سے چھوٹے حکم بھی منسوخ نہیں ہوگا۔ اور طریقی کیا ہے؟ کہ انہوں نے شریعت کو لعنت کا نام دے دیا، گلتیوں 3:13 میں یسوع کو بھی لعنتی بنا دیا، شریعت کو بھی لعنت کا نام دے دیا، اور ساری شریعت سے منہ موڑ کے ہر حرام کو اپنے لیے حلال بنا لیا اور شریعت سے انکار کر دیا، پال کے پیچھے چل پڑے، پال کی شیطانی تعلیم پر عمل کرنے لگے۔ پال کی شیطانی تعلیم طریقی ہے، یسوع مسیح کی تعلیمات نور ہیں، کیونکہ وہ خدا نے عطا کی ہیں۔ تو ہدایت اور نور کی طرف آؤ، ہم آپ سے یہ کہتے ہیں۔ پھر انہوں نے جناب کہا جی آیت نمبر آل عمران کی انہوں نے بات کی، آیت نمبر 3 میں ہے کیا ہے؟ انجیل میں تمام بنی نوع انسان کے لیے ہدایت ہے۔ پادری صاحب نے لگتا ہے کسی سے یہ بات سنی تھی، مگر انہوں نے قرآن کریم کھول کر دیکھنے کی زحمت بھی گوارا نہیں کی ہے۔ آل عمران کی آیت نمبر 3 میں ایسی کوئی بات نہیں لکھی ہوئی ہے۔ دیکھیں جی، ہم آپ کے سامنے جو ہے نا یہ بھی قرآن کریم سے یہ پڑھ دیتے ہیں۔ دیکھیے قرآن کریم کی پہلی آیت جو ہے وہ اس کی سورت کی آل عمران کی وہ یہ ہے، الف لام میم۔ آیت نمبر 2 ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یہاں تو پادری کے دعوے کے مطابق کوئی بات نہیں۔ آیت نمبر 3 ہم پڑھتے ہیں، نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل۔ یہاں بھی پادری صاحب کے دعوے کے متعلق ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ نزل علیک الکتاب بالحق، ہم نے حق کے ساتھ آپ کے اوپر یہ اس کتاب کو نازل کیا، یعنی قرآن کو ہم نے آپ کے اوپر نازل کیا ہے۔ مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل، اور یہ جو ہے مصدقا لما بین یدیہ، یہ تصدیق کرتی ہے اپنے سے پہلی کتابوں کی، وانزل التوراۃ والانجیل، جس نے یہ قرآن نازل کیا ہے اسی نے تورات اور انجیل کو نازل کیا تھا۔ یا پادری صاحب کے دعوے والی بات کہاں گئی ہے؟ اور من قبل ھدی للناس وانزل الفرقان، قرآن کریم سے پہلے ھدی للناس، لوگوں کی ہدایت کے لیے اسی خدا نے تورات اور انجیل کو نازل کیا تھا۔ لوگوں کی، کون سے لوگوں کی؟ ظاہر ہے وہ بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے تھے۔ پادری صاحب کا جو دعویٰ ہے کہ اس کو پورا یونیورسل بنا کے پیش کر رہے ہیں، یہ جھوٹ سے جلال ظاہر کر رہے ہیں، ایسی اس میں کوئی بات نہیں ہے۔ خدا تعالیٰ کا کوئی بھی کلام ہے وہ ظاہر ہے، وہ حق ہے، وہ ہدایت ہے، وہ نور ہے، ہمارا تو ایمان ہے۔ مگر وہ جو خدا نے نازل کیا ہے، ٹھیک ہے جی، وہ جو چاچے کے خطوط ہیں وہ نہیں، ہاں وہ خود بنائی ہوئی کتابیں وہ نہیں، اپنے اضافے وہ نہیں، جو خدا کا نازل کردہ ہے وہ حق ہے، وہ نور ہے، وہ ہدایت ہے۔ اچھا جی، پھر انہوں نے کہا اہل انجیل کو جو اللہ نے نازل کیا اس کے مطابق فیصلہ کرنا چاہیے۔ ہاں، جو اللہ نے نازل کیا ہے، جو اللہ نے نازل کیا ہے، آلے والا خط نہیں، چاچے والے خطوط نہیں، گمنام کتابیں نہیں، گھڑ کے بنائی ہوئی باتیں نہیں، خود ساختہ گھڑی ہوئی کتابیں نہیں،
جو اللہ نے نازل کیا ہے اس کے مطابق فیصلہ کرو، جو اللہ نے تورات میں نازل کیا ہے، جو اللہ نے زبور میں نازل کیا ہے، جو انجیل میں، جو تمہاری کالی کرتوتے ہیں وہ نہیں، جو اللہ کا نازل کردہ ہے اس کے مطابق فیصلہ کرو، یہ ٹھیک ہے۔ پھر کہتے ہیں جی آیت 44 میں ہدایت اور نور تورات کو کہا ہے، جی ہم تو مانتے ہیں کہ تورات ہو، زبور ہو، انجیل ہو، خدا تعالیٰ کا کوئی الہام ہو، وہ ہدایت اور نور ہے لوگوں کے لیے، مگر خدا تعالیٰ کا نازل کردہ وہ آج بھی، تو وہ کیا ہے؟ تورات کس کو کہتے ہیں؟ شریعت کو، جس کا آپ انکار کر چکے ہو۔ یہی تو ہم کہتے ہیں کہ ہدایت اور نور کی طرف آؤ، جو شریعت کو لعنت قرار دے چکے ہو اس کی طرف آؤ، اور حضرت مسیح کی تعلیمات کی طرف آؤ۔ مسیح کی تعلیم خدا ایک ہے، لا شریک ہے، یسوع مسیح اس کا نبی ہے، اور مسیح نے شریعت پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ ایک آخری نبی کے خوشخبری سنائی ہے کہ جب وہ آئے تو اس پر ایمان لے آنا، یہ ہدایت اور نور ہے، اس پر ایمان لاؤ۔ اچھا پھر کہتے ہیں جی چیلنج ہے، ایک آیت دکھا دیں کہ بائبل میں تحریف ہوئی ہے، یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک آیت قرآن کریم سے کوئی دکھا دیں کہ بائبل میں تحریف ہوئی ہے۔ ایک کیوں، بڑی ساری ہیں دکھا دیتے ہیں آپ کو۔ کوئی ایک حدیث پیش کر دیں کہ جی وہ جو ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو کہ جناب چیلنج ہے، صرف ایک حدیث پیش کر دیں پیغمبر اسلام نے کہاں پر کہا ہے کہ بائبل بدل گئی ہے، بائبل بدل۔ سن لے پہلے ہمارے مسلمان بھائی جو نہ تو قرآن سے واقف ہیں، نہ ہی حدیث شریف سے واقف ہیں، اور نہ ہی پیغمبر اسلام کی زندگی سے واقف ہیں، وہ یہ راگ الاپتے ہوئے نظر آتے ہیں بائبل بدل گئی ہے، جبکہ قرآن شریف ایسا کوئی بھی دعویٰ نہیں کرتا۔ میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، اگر آپ مسلمان ہیں تو میرا آپ کو چیلنج ہے، صرف ایک آیت مجھے قرآن و حدیث سے دکھا دیں جہاں پر یہ لکھا ہو کہ مسیحیوں نے جو بائبل ہے اس کو بدل دیا ہے۔ ایک آیت مجھے قرآن سے دکھا دیں۔ پہلے تو ہم آپ کو قرآن کریم پڑھاتے ہیں، سورہ نساء ہے، آیت نمبر 4 ہے، سورہ نساء ہے، سورت نمبر 4 ہے، اور اس کی آیت 46 ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ من الذین ہادوا یحرفون الکلم یحرفون، یہ دیکھیں تحریف کرتے ہیں، یحرفون الکلم عن مواضعہ، سورہ نساء 4:46 کہ، اور یہ یہودیوں کی بات کی جا رہی ہے کہ وہ خدا تعالیٰ کے کلام میں تحریف کرتے ہیں اور کلمات الہیہ کو اس کے موقع و محل سے ہٹا دیتے ہیں، پھیر دیتے ہیں، بدل دیتے ہیں، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ پھر سورہ مائدہ 41 ہے، یحرفون الکلم من بعد مواضعہ، یہاں بھی یحرفون الکلم، کلام کو بدل دیتے ہیں، کلام میں تحریک کرتے ہیں، کلام میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں۔ ہاں پادری صاحب، یہ تحریف کی بات ہو رہی ہے، یحرفون تحریف کی بات ہو رہی ہے، یا منسوخ کی بات نہیں ہو رہی۔ آپ کو تو پتہ ہی نہیں نا ناسخ و منسوخ کیا ہوتا ہے، آپ کو تو پتہ ہی نہیں نا، آپ کو تو منسوخ اور تحریف میں فرق کرنا نہیں نا آتا۔ تو یہ دیکھ لیں، یہ دوسرا والا ہے المائدہ 41 میں۔ اچھا پھر آپ مائدہ آیت نمبر 13 پڑھیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہودیوں کی جو عہد شکنی ہے، اس وجہ سے جو انہوں نے خدا کے عہد کو توڑ دیا ہے، وہ ابدی عہد جو ابراہیم کے ساتھ تھا، اس عہد کو توڑ دیا اور خدا کے کلام میں تحریف کی، اس وجہ سے خدا نے ان کو لعنت کر دی ہے، ان کے اوپر ملعون کر دی ہے کہ، اور سورہ مائدہ میں کہ انہوں نے بہت سارا حصہ جو ہے خدا کے کلام کا ضائع کر دیا۔ مائدہ آیت نمبر 14 میں آپ دیکھیں تو مسیحوں کا انجیل کو ضائع کر دینا، اس کا ذکر ہے۔ بقرہ 79 میں دیکھیں تو قرآن نے کہا ہے کہ یہ اپنی طرف سے کتابیں لکھتے ہیں، خود ساختہ اپنی طرف سے بناتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں یہ خدا کا نازل کردہ کلام ہے۔ ہاں پتہ ہے آپ کو کہ وہ جو خود ساختہ کتابیں ہیں جو آپ لوگوں نے بنائی ہیں، جو آپ لوگوں نے خود گڑھی ہیں، اور پھر ان کو آپ خدا کا کلام کہتے ہیں۔ پادری صاحب کو پتہ ہے ان کتابوں کا کہ نہیں پتہ ہے؟ ہاں کینن دیکھ لیجیے، آج تک بائبل کے کینن میں بھی اتفاق
नहीं है। यहूदियों का कैनन और है, कैथोलिक का कैनन और है, ऑर्थोडॉक्स का कैनन और है, और प्रोटेस्टेंट का कैनन जो है वो और है, एथोपियन बाइबल वो कैनन और है। इसी तरह कदीम जो नुस्खे हैं उनमें भी इत्तेफाक नहीं है। बाइबल की तहरीफ तो खुद बाइबल के अंदर से भी साबित हो जाती है। ये कोई बहुत बड़ी बात है। इसका क्या मतलब आप कहते हैं कि जी ये तो कोई बात ही कोई नहीं है। आप मुझे बताएं कि इस्तिस्ना का आखिरी बाब मूसा की मौत के बाद मूसा के वाक़यात किसने लिखे? आपके सारे स्कॉलर ये तस्लीम करते हैं कि ये बाद का इजाफा है। इसी का नाम तहरीफ है। भाई तहरीफ है। बाइबल तो मौजू अब बच्चों का खेल बन गया है। बाइबल में बकसरत गलतियाँ हैं। बाइबल में मैंने मेरे चैनल पे आप कई वीडियो आप देख लें, मैथमेटिक एरर बाइबल के अंदर मौजूद है, झूठी पशीन गोइयाँ बाइबल के अंदर मौजूद हैं, तजादात की भरमार बाइबल के अंदर मौजूद है। अब मुझे बताएं कि ये जो तवारीख है, एक तवारीख, दो तवारीख, ये किस नबी पे इल्हाम हुई थी? किस नबी का ये कलाम है? ये सैमुअल 1 और सैमुअल 2 ये किस नबी का इल्हाम है? और सैमुअल के बाद ये किसने बना दी थी? और उसकी मौत के बाद के वाक़यात इसमें किसने लिख दिए थे? हमें ज़रा ये बता देना। बाइबल की कितनी ऐसी किताबें हैं, कुछ दर्जन से ज़्यादा, जिनका पता ही कोई नहीं कि इनका मुसन्नफ़ कौन है। कोई नबी था, कोई खुदा का इल्हाम हुआ था, कोई पता ही नहीं है। ये तो यहूदियों की किताबें, अपना आप जायज़ा ले लीजिए। मुकाशफा की किताब, कोई पता नहीं मुसन्नफ़ कौन है। पौलुस के खत, पौलुस को नबी है? ये कौन है? ये तो मुखालफ मसीह है जो हज़रत मसीह को लानती कहता है, मसीह के हवारियों को रियाकार कहता है, मूसा को रियाकार कहता है। ये कहता है कि मेरी अंजील के अलावा कोई अंजील है ही कोई नहीं। फिर ये मती, मरकस, लूका, यूहन्ना कहाँ से आ गई हैं? भाई तहरीफ बाइबल तो कोई मौजू ही नहीं रह गया। इसकी तो धज्जियाँ बखेर दी हैं यूरोप में, अमेरिका में मुल्हिदीन ने। आपके बड़े बड़े पादरी मुल्हिद हो चुके हैं। आपने एक वीडियो बनाई ना, आप कहते हैं कि यूरोप में, अमेरिका में सालाना इतने चर्च बंद हो रहे हैं, क्यों? मैं चंद एक और जो हकायक आपके सामने रखना चाहता हूं कि मसीहियत अब यूरोप के अंदर, अमेरिका के अंदर, कनाडा के अंदर और यूके के अंदर किस कदर पस्त हो रही है, आए इसके हवाला से जानते हैं कि विकिपीडिया ये बताता है कि यूके में पिछले 10 सालों में 3500 से ज्यादा चर्च बंद हुए हैं। कितने चर्च? 3500 से ज्यादा चर्च यूके में बंद हुए हैं। और इन चर्चेस को खरीदा किसने है? आपको यह सुनकर भी हैरानगी होगी, इन तमाम तर चर्चेस को मुसलमानों ने खरीदा है। और खरीद कर इन चर्चेस को उन्होंने मसाजिद के अंदर तब्दील कर दिया है। मसीहियत यूके में कमजोर हो रही है। क्रिश्चियनिटी यूके में दिन ब दिन नीचे जा रही है। अमेरिका के हवाला से मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं अमेरिका में एक रिसर्च के मुताबिक 4500 चर्च हर साल बंद होते हैं। है ना ये हैरानगी वाली बात? 4500 चर्च हर साल बंद होते हैं। 4500, 10, 5 या 20 या 100 नहीं, 4500। और अमेरिका के अंदर बहुत सारी मसाजिद जो हैं हर रोज खुल रही हैं। और जर्मन में एक रिसर्च के मुताबिक 650 चर्च हर साल बंद हो रहे हैं। फ्रांस में 1600 चर्चेज जो हैं वो हर साल बंद हो रहे हैं। यानी मसीहियत दिन ब दिन यूरोप के अंदर नीचे जा रही है। और इसी तरह जो बाकी मसीही मुल्क हैं, हॉलैंड, नीदरलैंड और भी बहुत से मुल्क हैं, उनमें भी यही हाल अहवाल है मसीहियत का। लोग या तो मसीहियत को छोड़कर किसी और मजहब को कबूल कर रहे हैं या फिर वो मुल्हद हो रहे हैं। इन तमाम तर चर्चेस को मुसलमानों ने खरीदा है और खरीद कर इन चर्चेस को उन्होंने मसाजिद के अंदर तब्दील कर दिया है। क्यों बंद हो रहे हैं? क्योंकि पादरी जाहल हैं और उनकी ये बाइबल तहकीक का मुकाबला नहीं कर पाती।
ये बाइबल में साइंटिफिक गलतियाँ हैं, बाइबल में तजादात हैं, बाइबल में झूठी किताबें हैं जिन्हें खुदा से मंसूब किया गया है क्योंकि उसमें गलतियाँ मौजूद हैं। बाइबल में तजादात हैं, मूसा की किताब में मूसा के बाद के वाक़यात हैं और नामालूम मुसन्निफ़ीन की किताबें इसमें हैं। अपोक्रिफा किताबों का मसला आज तक हल नहीं हुआ, कैनन का मसला आज तक हल नहीं हुआ। तो तहरीफ बाइबल तो भाई कोई मौजू ही नहीं है, सैलाब आया हुआ है तहरीफ बाइबल का। बाइबल तो आप कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट और ऑर्थोडॉक्स इन तीनों को तकाबल कर दे, तराक का तकाबल कर लें, तो अगर कुछ भी अक्ल हो तो आप इनकार कर दें कि ये खुदा का कलाम नहीं हो सकता भाई, ठीक है। तो ये तो कोई बात ही नहीं है। अच्छा जी, चैलेंज है, सिर्फ एक हवाला, एक हदीस पेश कर दें कि पैगम्बर इस्लाम ने कहाँ पर कहा है कि बाइबल बदल गई है। जी चैलेंज आपका कबूल है, आप ये देख लें। हदीस मुस्नद अहमद की 15,195 हदीस है, मैं स्क्रीन के ऊपर लगा देता हूँ, इधर पढ़ लीजिए, तसल्ली के साथ पढ़ लीजिए। दारमी में हदीस नंबर 435 है, मुस्तदरक हाकिम में 347 है, मुस्नद अहमद की हदीस 17,955 है, मुस्नद अहमद की हदीस 22,171 है कि ये खुदा के कलाम को बिगाड़ते हैं, इसमें तहरीफ करते हैं, इसमें रद्द बदल करते हैं। ये तो कुरान करीम की आयात भी मैंने आपको बता दी, तो ये भी हदीस भी आपको बता दी। सुनन अबू दाऊद 4449 हदीस को पढ़ते हैं तो यहाँ पर हमें लिखा हुआ मिलता है, अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि यहूद के कुछ लोग आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाकर कफ ले गए। आप इनके पास बैतुल मदारिस में आए तो वो कहने लगे, अबू अल कासम, हम में से एक शख्स ने एक औरत से जना कर लिया, आप इनका फैसला कर दीजिए। इन लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक गाओ तकिया लगाया, आप इस पर टेक लगाकर बैठे, फिर आपने फरमाया, मेरे पास तौरात लाओ। जरा ध्यान से सुनिएगा, आपने फरमाया मेरे पास तौरात लाओ, चुनाचा वो लाई गई। आपने अपने नीचे से गाओ तकिया निकाला और तौरात को उस पर रखा और फरमाया, मैं तुझ पर ईमान लाया और इस नबी पर जिस पर अल्लाह ने तुझे नाजिल किया। यानी पैगम्बर इस्लाम की ज़िंदगी से हमें तौरात मुक़द्दस के लिए इज़्ज़त व तकरीम मिलती है कि आपने अपने नीचे से तकिया निकाला और तकिया निकाल कर उसके ऊपर तौरात शरीफ को रख दिया, तौरात मुक़द्दस को रख दिया। क्यों? क्योंकि आपकी नज़र में जो तौरात थी वो मुक़द्दम थी, वो मुकर्रम थी, वो इज़्ज़त की हामिल थी। और ना सिर्फ आपने उसे तकिए के ऊपर रखा, बल्कि आपने कहा कि मैं तुझ पर ईमान लाता हूँ। यानी आप तौरात के ऊपर ईमान भी लेकर आए। अगर तौरात शरीफ बदल चुकी थी तो फिर पैगम्बर इस्लाम तौरात के ऊपर ईमान क्यों लेकर आए? आपने क्यों तौरात के ऊपर हाथ रखकर ये इकरार किया कि मैं तुझ पर ईमान लाता हूँ और जिस पर तू नाज़िल हुई है उस पर भी ईमान लाता हूँ? और इसी वाकया को देखकर आज तमाम तर दुनिया के मुसलमान भाई ये इकरार करते हैं कि हम तौरात के ऊपर, ज़बूर के ऊपर, सहाइफ़ अंबिया के ऊपर, इंजील मुनव्वरा के ऊपर ईमान रखते हैं। लेकिन क्या आप उसी तरह ईमान रखते हैं जैसे आपके पैगंबर ईमान रखते थे? क्यों? क्योंकि आपके पैगंबर ने ये साफ इकरार किया कि मैं तुझ पर ईमान लाता हूँ। अगर उस वक्त के ज़माना की तौरात तहरीफ शुदा थी तो आपको तो ये कहना चाहिए था कि ये तो बदल चुकी हुई है, ये तो तहरीफ शुदा है, मैं इस पर ईमान नहीं लाता, बल्कि आपने उस पर ईमान लाया। अच्छा, फिर इन्होंने कहा कि सुन्नन नबी दाऊद की हदीस है 4449, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं तौरात के ऊपर जो है जी मैं ईमान लाया।
इसमें कौन सी ऐसी ताज्जुब की बात है? अभी तौरात के ऊपर ईमान लाया, तौरात के ऊपर तो हमारा भी ईमान है। हमारा तो ईमान ही मुकम्मल नहीं होता कि जब तक हम तौरात के ऊपर साबिक़ा किताबों के ऊपर ईमान नहीं लाते। अच्छा, कहते हैं जी सुनन अबू दाऊद 4449 हदीस है, अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हा, नहीं पादरी साहब, अनहा नहीं है, अनहो, हाँ अनहा औरत के लिए होता है, अनहो मर्द के लिए होता है। खैर कोई बात नहीं, आप नए नए अभी ज़रा मुहक्किक बने तो चलें, कोई बात नहीं, बहरहाल हमने आपको बता दिया जी। अच्छा जी, वो उनको जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कफ ले गए और वहाँ जाके उन्होंने बैतुल मदारस आए तो ज़ना की बाबत फ़ैसला करवाना चाहा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरात को इज़्ज़त दी, तरात मुकर्रम थी, तकिया पर रखा, अगर तरात बदल गई थी तो क्यों कहा मैं तुझ पर ईमान लाया और ये वो। वैसे कमाल नहीं करते पादरी साहब आप, जब हमारा ये ईमान है कि तरात खुदा का नाज़िल करदा कलाम है, उसमें तो सिर्फ खुदा का नाम ही लिखा हो तो हम उसको इज़्ज़त देंगे, ये तो ऐसी कोई बात नहीं है, इज़्ज़त तो हम उसको देंगे। दूसरी बात, ईमान लाया तो वो आप गलत बयानी कर रहे हैं। सुन ले ज़रा हदीस 4449 है, हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है कि यहूदियों की एक जमात आई और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वादी वह कफ में ले गए, तो आप इनके पास एक घर में गए जो इनका मदरसा था। उन्होंने कहा अबुल कासम, हम में से एक आदमी ने एक औरत से ज़ना किया है, सो आप इनमें फ़ैसला कर दें। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक तकिया रख दिया, आप इस पर तशरीफ़ फरमा हुए, फिर फरमाया तरात ले आओ, तो उसे ले आया गया, तो आपने तकिया अपने नीचे से निकाला और तरात को इस पर रखा, फिर मैं तुझ पर ईमान लाया हूँ उस ज़ात पर भी जिसने तुझे नाज़िल किया है। फिर फरमाया अपना बड़ा आलम ले आओ, तो एक नौजवान को ले गया, फिर रजम का किस्सा बयान किया। ये फिर आगे अन्नाफे की हदीस 4446 देख लें, वो भी हम देखते हैं, बाकी बात जो है वो। अच्छा, सैयदना इब्न उमर से रवायत है कि कुछ यहूदी रसूलुल्लाह के पास आए और आपको बताया कि हमारे एक मर्द और औरत ने बदकारी की है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, लोगों ज़ना के मसला में तो रात में क्या पाते हो? उन्होंने कहा जी हम इन्हें बेइज्जत करते हैं। ये था असल मसला। बात क्या थी? यहूदी मदीना में आज़ाद थे कि वो अपनी शरीयत के मुताबिक फ़ैसला करें। अब कोई बड़ा शख्स जो था वो कोई जुर्म कर लेता तो वो फिर वो शरीयत के अहकाम उनके लिए तो नहीं ना होते, शरीयत के हुक्म तो गरीबों के लिए होता है ना, तो फिर वो क्या करते, वो इस तरह की तवीलें करते। अब इन्होंने कहा कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले आते हैं, तो उनको कौन सा पता चलना है कि जी तरात का क्या हुक्म है, ये मगर उन्हें नहीं ना पता कि अल्लाह ताला तो वही के ज़रिए अल्लाह के नबी को बाखबर कर देता है। अल्लाह के नबी गया है, उन्होंने जनाब तरात रखी। मसला क्या है? तरात हुक्म की बात है, किसकी? ज़ना के हुक्म की। झूठ बोला यहूदियों ने, उन्होंने कहा जी हम वो उसको बेइज्जत करते हैं, बेइज्जत करेंगे, थोड़ा मारा पीटेंगे, छोड़ देंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम झूठ बोलते हो, ये बात नहीं, जाओ तरात लाओ, तरात पे ईमान लाओ। मेरा ईमान है तरात के ऊपर, जो हुक्म खुदा ने नाज़िल किया है मेरा उसके ऊपर ईमान है। को पूरी तरात की बात नहीं हो रही है। फैसला क्या है? ज़ना के बारे में। और वो तरात को जनाब उसको निकाला गया तो उसने उसके ऊपर हाथ रख दिया जहाँ ये हुक्म मौजूद था ना, झूठ बोला था ना, तो ये चूँकि पढ़ लेंगे तो उसके ऊपर हाथ रख लिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम जो साहब का यहूदी थे, वो इस्लाम कबूल कर चुके थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, उन्होंने उसके कहा कि हाथ उठाओ, उसके हाथ पर छड़ी मारी तो नीचे वो जानी के मतलब संसार का हुक्म मौजूद था। तो ये बात थी कि भाई मैं इस पर ईमान लाता हूँ, तुम्हारा क्यों नहीं ईमान है? इसी तरह मैं आपसे कहता हूँ कि खुदा वाहिद ला शरीक है, औरत का बच्चा खुदा नहीं हो सकता। ये बाइबल कहती है कि लानती है वो शख्स जिसका तवक्कुल इंसान पर है, और बाइबल कहती है यीशु मसीह इंसान है। मैं आपसे कहता हूँ कि मैं खुदा के इस हुक्म पर ईमान लाता हूँ, तुम क्यों नहीं लाते? ये बात है, इस हुक्म की बात हो रही है, ये नहीं कि पूरी तौरात की तहरीफ की भी बात हो रही है। और पूरी बाइबल तो उस ज़माने में इस तरह की किताब नहीं थी। उस ज़माने में जो अलग अलग ये किताबें थी, सारी अलग अलग किताब तमारों की सूरत में थी। वो पूरी बाइबल तो ला के भी नहीं रखी थी, तो वो तमार थे, अलग अलग किताब थी। बात इसके हुक्म की हो रही थी बस। अच्छा जी, फिर इन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जी हज़रत अली, हज़रत सालम, इब्ने मसूद, इनका कुरान कहाँ है?
اور جب ہم قرآن شریف کے حوالہ سے تحقیق کرتے ہیں مزید تو پتہ چلتا ہے کہ 4 صدی ہجری میں ایک قرآن جلا دیا گیا، اور نہ صرف 4 صدی عیسوی میں ایک قرآن جلایا گیا، ہمیں اور بھی ایویڈنس ملتے ہیں کہ حضرت علی نے جو قرآن جمع کیا تھا اس کا جو ہے نہ تو عطا ہے آج کے زمانہ میں، نہ ہی پتہ ہے، اور نہ ہی عطا پتہ لگ سکا۔ پھر حضرت سالم نے قرآن جمع کیا، وہ بھی غفلت کی تاریکی میں معدوم ہو گیا۔ حضرت ابو بکر نے قرآن جمع کیا، مردان نے مسلمانوں کی آنکھوں کے آگے اس کو پھینک دیا۔ عبداللہ بن مسعود نے قرآن جمع کیا، حضرت عثمان کے غلاموں نے زد و کوب کر کے اسے چھین لیا اور آگ میں ڈال دیا۔ اب سوائے صحیفہ عثمانی کے، یعنی حضرت عثمان کے صحیفہ کے علاوہ کوئی دوسرا قرآن باقی نہ رہا تھا اس وقت کے زمانہ کے اندر، اور یہی جو صحیفہ حضرت عثمان نے یا قرآن حضرت عثمان نے تشکیل دیا تھا اس وقت کے زمانہ کے اوپر دنیا میں رائج کیا گیا تھا۔ اور آج کے اس زمانہ کے اندر ہمارے مسلمان بھائی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن مجید اپنی اصل حالت میں ہے۔ تو میرا سوال ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ جو حضرت علی نے قرآن جمع کیا تھا، حضرت سالم نے جمع کیا تھا، حضرت ابو بکر نے کیا تھا، ابن مسعود نے کیا تھا، وہ قرآن کہاں ہے؟ جبکہ حضرت عثمان کا جب دور آیا تو حضرت عثمان نے، آپ کے زمانہ کے اندر کہا جاتا ہے کہ ہر انسان نے قرآن بنا لیا ہوا تھا خود سے، اور حضرت عثمان نے تمام تر ان لوگوں سے جنہوں نے قرآن خود سے تشکیل دیے ہوئے تھے چھینا اور چھین کر جلا دیا۔ اور یہ بات میں ایویڈنس کے ساتھ کر رہا ہوں، اور اس کا ایویڈنس جو ہے میں نیچے کومنٹ کے اندر پیسٹ کر دوں گا۔ تو ان کا قرآن یہی قرآن ہے بھئی۔ اگر آپ کو علم نہیں ہے اس بات کا تو میں آپ کو کیا بتا دوں کہ یہ جو قرآن ہم پڑھتے ہیں نا، یہ کوفی قرات ہے، یہ قرات حفص ہے، اور حفص جو تھے وہ کوفی تھے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت جو تھی نا وہ کوفہ میں تھی، ٹھیک ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کوفہ کے گورنر تھے، حضرت علی کوفہ کے جو تھے نا وہ خلیفہ تھے وہاں، وہ تو یہ کوفی قرات ہے یہ والی جو ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ حضرت علی والا ہی قرآن ہے، یہی حضرت عثمان والا قرآن ہے۔ اس پر تمہاری پوری ایک ڈیبیٹ ہو چکی ہے، کراچی کے ایک پادری صاحب تھے، اس کے بعد انہوں نے کبھی ایسا دعویٰ نہیں کیا۔ اچھا، پھر انہوں نے کہا جی حضرت عثمان نے قرآن جلا دیا تھا۔ نہیں پادری صاحب، یہ آپ نے جھوٹ بولا ہے، جھوٹ سے جلال ظاہر کیا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کے خاص شاگرد ہیں، نبی کے دماد ہیں، نبی کے دور دماغ ہیں، مسلمانوں کے خلیفہ ہیں، اور اس زمانے میں مسلمانوں قرآن کو کچھ جلانا یہ ناممکن سی بات تھی، کیونکہ آدھی دنیا کے اوپر جو قرآن تھا وہ موجود تھا، اور قرآن کی حفاظت کے 2 ذریعے تھے، ایک حفظ تھا اور دوسرا ہم نے ایک پادری شفیق قمر صاحب کو نا ایک مناظرے میں چیلنج کیا تھا کہ آ جائیں بھائی، نہ آپ کے پاس بائبل ہوگی نہ ہمارے پاس قرآن ہوگا، جہاں سے آپ کہیں گے ہم قرآن لکھ کے دیں گے، جہاں سے ہم کہیں گے بائبل آپ وہاں سے لکھ کے دیں گے۔ پادری صاحب بھاگ گئے تھے۔ یہی چیلنج ہم آپ کو کرتے ہیں کہ آ جائیں، آج بھی فیصلہ کر لیں۔ ہمارے اگر بالفرض کوئی دشمن پوری دنیا میں سے قرآن کریم اکٹھے کر کے ضبط کر کے جلا لیتا ہے تو ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمارے تو کروڑوں سینوں میں قرآن حفظ ہے بھائی، یہ آپ کے لیے مسئلہ ہے۔ تو حضرت عثمان نے جو قرآن کریم جو ہے وہ تلف کیے تھے، لوگوں نے اپنے طور پہ جو تفسیری باتیں لکھی ہوئی تھی یا قرات کا اختلاف تھا، اس طرح کے مسائل تھے، اور یہ ذمہ دار لوگ تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ کوئی پالوس کی طرح نہیں تھے کہ کبھی یسوع مسیح کو ملے ہی نہیں، یسوع مسیح کی زندگی میں اس کے دشمن تھے، پھر یسوع کو لعنتی کہہ رہے ہیں۔
اور یسوع کے احکامات کو بدل کے اپنے احکام بنائیں، یہ وہ نہیں تھے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارہ ابرو پہ اپنی جانیں قربان کرنے والے صحابہ تھے بھائی۔ تو لہٰذا یہ جو آپ کے اعتراضات تھے قرآن کریم کے حوالے سے، ہم نے ان سب کا تقریباً آپ کے 9 اعتراضات تھے، ہم نے ان کا جواب دیا۔ مگر کوئی بات نہیں، اگر اور بھی آپ کے پاس کوئی اعتراضات ہوں تو وہ آپ لے کے آئیں، ضرور انشاءاللہ ہم ان اعتراضات کا جواب دیں گے، مگر یہ گزارش کریں گے پہلے تھوڑی سی تحقیق کر لیا کریں۔ شکریہ۔